BTS News Managing Director Mohammed Taufi. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. برادران اسلام، آپ اور ہم جانتے ہیں کہ آج پوری انسانی دنیا کرونا وائرس سے متعلق متفکر ہے. حالات سب کے سامنے ہیں اور حالات انتہائی پریشان کن ہیں. منگل کے دن جامع نظامیہ میں مفتیان کرام، علماء کرام اور ماہرین طب کا ایک اجلاس منعقد ہوا جس میں اس سے متعلقہ امور پر غور و خوض ہوا. ماہرین طب میں 8 عالمی سطح کے ماہر ترین ڈاکٹرز موجود تھے. علماء نے ان ڈاکٹرز سے کراس کوسچنز کیے اور اس گفتگو کے بعد جو نتیجہ سامنے آیا وہ انتہائی پریشان کن تھا. جس بھیانک طریقے سے اس مرض کے بڑھنے کے اندیشے ظاہر کیے جا رہے ہیں، اس کا علاج صرف اور صرف احتیاط ہے. اجتماع سے احتیاط، سوشل ڈسٹینسنگ اور اپنے آپ کو فاصلے کے ساتھ رکھنا ہی بہترین علاج ہے. اور میں آپ سے عرض کروں، براہ راست تو وہ بات یہی ہے کہ علماء نے اس اجلاس میں واضح موقف کا اظہار کیا کہ مسلمان مسجدوں کے بجائے گھروں میں نماز ادا کریں، اور گھروں میں نماز پڑھنے کی وجہ وہ تاریخ صلات نہیں کہلائیں گے. امید ہے کہ اللہ انہیں جماعت کا ثواب بھی عطا کر دے گا. جمعہ کے دن بھی یہی مسئلہ ہے. بروز جمعہ مسلمان اپنے اپنے گھروں میں نماز ظہر ادا کریں. یہ علماء کے فیصلے کا خلاصہ ہے جو میں آپ کو بیان کر رہا ہوں. آج بہت سے لوگ ڈسٹرب ہیں کہ جمعہ کے دن کیا کرنا ہے. کچھ بھی نہیں، جمعہ کے دن ظہر کی نماز آپ اپنے گھروں میں پڑھیں گے. اور یہ تصور نکال دیجئے کہ نعوذ باللہ اللہ کی ذات مسجدوں میں محصور ہے. اللہ بے گراہ ہے، علیم و خبیر ہے. آپ جہاں سے بھی اپنے رب کو آواز دیں وہ آپ کی آواز سنتا ہے. بخاری شریف حدیث نمبر 429، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جعلت لی الارض مسجدا وطہورا، یعنی میرے لیے حضور کا یہ امتیاز ہے. رسول کریم علیہ السلام فرماتے ہیں کہ خاص میرے لیے اللہ نے زمین کو مسجد اور پاک بنا دیا، یعنی سجدگاہ بنایا. جہاں چاہیں ہم سجدہ کر سکتے ہیں. عذر کی وجہ سے کر رہے ہیں مسجد کے بجائے گھر میں، آپ نماز گھر میں پڑھیے اور ظہر کی نماز پڑھیے جمعہ کے دن. حضرت عمر بن عاص رضی اللہ عنہ اہل شام جب طاعون کی وبا سے لرز رہے تھے تو اس وقت ارشاد فرمایا، الوباء کالنار وانتم وقودها، یہ جو وبا ہوتی ہے یہ آگ کی طرح ہوتی ہے اور اے انسانوں تم اس کا ایندھن ہو. تفرقوا حتی لا تجد ما یشعلها، وہ کہتے ہیں کہ لوگوں الگ الگ ہو جاؤ. تفرقوا، الگ الگ ہو جاؤ یہاں تک کہ اس وبا کو ایندھن نہ ملے. فتنتفی، اگر تم الگ الگ ہو جاؤ گے تو وہ بجھ جائے گی. کس کا قول ہے؟ عمر بن عاص رضی اللہ عنہ کا. وہ واضح فرما رہے ہیں تفرقوا، تم الگ الگ ہو جاؤ. تو آپ نمازیں اپنے گھروں میں پڑھیے، تمام نمازیں اپنے گھروں میں پڑھیے. جمعہ کے دن ظہر کی نماز اپنے گھر میں پڑھیے. میری آپ سب سے درخواست ہے کسی غلط فہمی میں نہ رہیں. اغیار کو تانا کر دینے کا موقع نہ دیں، اغیار کو انگلیاں اٹھانے کا موقع نہ دیں. مسئلے کی حساسیت کو سمجھیے. آج بعض بدخواہ مسلمانوں کو بدنام کرنے کی کوشش میں ہیں کہ مسلمان ملک کے اہم مسائل کو سمجھ نہیں پاتے. آج بھی وہ مسجدوں میں نمازیں ادا کر رہے ہیں. ایسے ایسے ویڈیوز، مسجدوں کے سامنے گاڑیاں کھڑی ہیں، اس کے بعض بدخواہ لوگ ڈال کر یہ باور کرانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ مسلمان اس ملک کے لیے ایک بوجھ ہیں. وہ باتوں کو سمجھ نہیں پاتے، وہ سائنٹیفک مزاج اور ذہن نہیں رکھتے. یہ بات کہی جا رہی ہے. آپ انہیں جواب دینا ہے ایک ذمہ دار شہری کی حیثیت سے. اس ملک کی حفاظت کے لیے
ہمیں شریعت نے جو جو اجازت دی ہے اس دائرے میں رہ کر وہ سارے کام انجام دینا ہے. اور پھر میں انتظامی کمیٹیوں سے بھی درخواست کرتا ہوں کہ برائے کرم آپ حضرات اعلان کر دیں. اور یہ آپ کی سمجھ بوجھ اور شعور کے امتحان کا وقت ہے. یہاں پر ہم یہ سب اللہ کے لیے ہی بول رہے ہیں اور ایک کلمے کے لیے ہم اللہ کے پاس جواب دہ ہیں. ہم کسی کا بوجھ اپنے کاندھوں پر نہیں لے سکتے علماء کرام. اس لیے آپ سے درخواست ہے کہ آپ بھی اعلان کر دیں. البتہ انتظامی کمیٹیوں کو میں ایک چھوٹی سی ایڈوائس دینا چاہوں گا. آپ ایسا کریے, 1:15 بجے آپ اذان دیتے ہیں, آپ تنہا اذان دے دیجئے. اذان کے بعد فوراً آپ کیا کریے, 4 لوگ 5 لوگ جملہ 5 لوگ مل کر سنت پڑھیے, فوراً خطبہ دیجئے مختصر سا, نماز پڑھیے. نماز پڑھ کر آپ اپنی مسجد کو سے اعلان کر دیجئے کہ نماز ہو چکی ہے, سب لوگ اپنے اپنے گھروں میں ظہر پڑھ لیں. یہ کتنے ٹائم میں ہوگا, 1:15 سے 1 بجے کے درمیان آپ یہ سب کام کر لیں. کر کے 1 بجے مسجد کو مخفل کر دیجیے, مسجد میں نماز بھی ہو جائے گی, کوئی وبال بھی باقی نہیں رہے گا, اور پھر اعلان بھی ہو جائے گا, لوگ اعتراض بھی نہیں کر پائیں گے. اور لوگوں سے واضح طور پر کہہ دیجئے کہ یہ اعتراض کا موقع نہیں ہے, آپ اپنے گھروں میں نماز پڑھ لیجیے. اس طرح سے اگر نماز ہو بھی رہی ہے مسجد میں تو 5 سے زیادہ لوگ نہ ہو, 6 آدمی نہ ہو, اس بات کا اہتمام انتظامی کمیٹیاں کریے. یہ امت مسلمہ کے لیے بڑے نازک لمحات ہیں. ان حالات میں ہم سب کو اپنے شعور کا امتحان دینا ہے. اللہ سب کو عافیت میں رکھے. صلی اللہ تعالیٰ علیہ خیر خلق اجمعین, والحمد للہ رب العالمین.